أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم ناذن وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ، آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. موجود ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید، سبحان اللہ، اس کی بڑی برکات ہیں. اس کی تمام صورتیں ذیشان اور ذی محترم، اور یقیناً ہر ایک سورہ کی اپنی شان ہے، اور سبحان اللہ ہر آیہ مبارکہ کی بھی اپنی ایک شان ہے. سبحان اللہ، آج ہم جس آیہ مبارکہ کا ذکر کرنے جا رہے ہیں وہ بہت ہی خوبصورت آیت ہے، اور ہمارے ان ناظرین اور ان سامعین کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے کہ اگر قرآن مجید پڑھتے ہوئے یا ویسے بھی دنیاوی گفتگو کرتے ہوئے بھی زمان میں اگر لکنت پیدا ہو، یعنی آپ نے دیکھا ہوگا لک ہٹ کٹا کے بولتے ہیں، یعنی کہ زبان رک رک کر بولتے ہیں، بات کرتے کرتے رک جاتے ہیں، یا کرتے وقت زبان میں فصاحت نہیں پیدا ہوتی، زبان کھلتی نہیں، تو سبحان اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سبحان اللہ یہ تعلیم، یہ دعا تعلیم فرمائی، اگر یہ دعا پڑھ لی جائے تو اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی زبان کی لکنت کو، زبان کی ہٹکٹاہٹ کو دور کر دیتے ہیں. سبحان اللہ، سب سے پہلے نوٹ کر لیجئے سورہ طہ، سورہ طہ، اور آیت نمبر 25 سے لے کر 28 تک، آیت نمبر 25 سے لے کر 28 تک یہ آیہ مبارکہ ہے سورہ طہ، سورہ طہ آیہ نمبر 25 سے لے کر 28 تک دعا ہے. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. علماء فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بھی شخص اپنے کوئی بھی علم کا کام کرنا چاہتا ہے، پڑھنا چاہتا ہے، پڑھانا چاہتا ہے، اگر اس دعا کو وہ پڑھ لے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے دماغ کو بھی کھول دیں گے، اس کے سینے پر بھی شرح صدر فرمائیں گے، اور سبحان اللہ زبان کی لکنت کو بھی دور کر دیں گے. بہت پیاری آیہ مبارکہ ہے سورہ طہ، آیہ نمبر 25 سے لے کر 28 تک ہے، بہت ہی پیاری آیہ ہے. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اگر اس آیہ مبارکہ کو پڑھا جائے اول آخر درود شریف کے بعد 11 مرتبہ پڑھا جائے، اگر ابتدا میں کسی بھی آپ کوئی بھی علم حاصل کر رہے ہیں، بچے امتحان دے رہے ہیں، بچے امتحان کی تیاری کر رہے ہیں، کوئی بھی آپ انٹرویو کی تیاری کر رہے ہیں، کوئی بھی ایسا معاملہ جس میں آپ کے دماغ کا استعمال ہے، آپ کو شرح صدر آپ کے لیے محفوظ کرنا کسی بات کو ذرا ممکن نہ ہو، تو اس دعا کو پڑھ لیا کریں، کیونکہ ہم انسان ہیں، انسان اور مومن بندہ ہمیشہ اللہ کی مدد کا طلبگار ہوا کرتا ہے، اور اس آیت کے طفیل اللہ تبارک و تعالی کی مدد کا نزول جلدی ہو جاتا ہے. تو کوشش کیا کریں کہ اس آیہ مبارکہ کو یاد کریں، اور میں اپنے تمام ناظرین کو جو اس وقت ٹی وی سکرین کے جانب بیٹھے ہوئے ہیں، میں تمام سے گزارش کروں گا کہ جب بھی آپ قرآن کریم کھولیں یا قاعدہ کھولیں یا کوئی بھی قرآن کریم سے یہ دینی کتب یا کچھ بھی آپ پڑھنا چاہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ یہ میرے دل و دماغ کے اندر محفوظ ہو جائے، تو اس آیہ مبارکہ کو شروع کے اندر پڑھ لیا کریں، تو انشاءاللہ اس کی برکات بہت زیادہ ہوں گی. تو دعا ہے سورہ طہ آیہ نمبر 25 سے لے کر 28 تک، اور آیہ ہے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سبحان اللہ، ناظرین کرام، یہ آیہ مبارکہ کو سیو کر لیجئے، اور اپنی اپنی نوٹ بک میں لازمی طور پر اس کا معمول بنا لیجئے. ناظرین کرام، چلتے ہیں
اپنے سبق کی جانب. اور آج کا ہمارا سبق ہے انشاءاللہ العزیز, آج ہم قاعدے میں عربک الفابیٹس ہم پڑھا کرتے ہیں, اور عربک الفابیٹس میں ہم نے الحمدللہ پچھلے پروگراموں میں باقاعدہ آپ کو حروف مستعلیہ کی پریکٹس کروائی, اور ساتھ ساتھ حروف حلقیہ یعنی حروف حلقی, وہ لیٹر جو تھروٹ لیٹرز ہیں, فل ماؤتھ لیٹرز ہیں, ان کی پریکٹس کروائی. آج انشاءاللہ العزیز ناظرین کرام ہم آپ کو پریکٹس کروائیں گے انشاءاللہ حروف قلقلہ کی, یعنی باؤنس لیٹر کی, وہ لیٹر جو قرآن کریم کے اندر پڑھے جاتے ہیں لیکن پڑھتے وقت بظاہر تو ایک ہی حرف لکھا ہوتا ہے, لیکن جب اسے ادا کرتے ہیں تو محسوس یہ ہوتا ہے کہ جیسے کہ وہ ڈبل ورڈ ادا کیا جا رہا ہے, یعنی کہ دو حرف ادا کیے جا رہے ہیں. تو یاد رکھیے اسے ایکو ورڈز بھی کہتے ہیں اور باؤنس ورڈ بھی کہتے ہیں, اور اسے کہتے ہیں قلقلہ. اور قلقلہ کہتے ہیں آواز میں جنبش پیدا ہونا, آواز میں تکرار کا پیدا ہونا, یعنی آواز کا لوٹتی ہوئی پیدا ہونا, آواز میں تکرار نہیں بلکہ آواز کو لوٹتے ہوئے محسوس کرنا. جیسے کہ مثال کے طور پر میں اس کی مثال بھی دے دیتا ہوں, سورۃ الناس کے بعد سورۃ الفلق پڑھتے ہیں آپ, اور سورۃ الفلق اس کے اندر آخر میں قاف ہے, اور قاف حروف قلقلہ میں سے ہے. جب ہم اسے ادا کرتے ہیں تو قل اعوذ برب الفلق, اس طریقے سے قاف کو یعنی کہ فلق, اب ایک قاف ہے لیکن محسوس یہ ہو رہا ہے شاید یہاں پر دو قاف ہیں. تو یاد رکھیے یہ جو آواز کا لوٹتے ہوئے محسوس ہونا ہے اسے کہتے ہیں قلقلہ. آئیے اپنے سبق کی جانب بڑھتے ہیں, تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائیے. کوشش کریں گے پہلے الف سے لے کر یا تک جو ہمارے پرمنٹ کالر ہیں, جو پرانے ہیں, تو انشاءاللہ العزیز ہم ان سے کوئی نہ کوئی حرف چاہے اوپر سے نیچے کی جانب یا نیچے سے اوپر کی نیچے سے جانب, یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ الحمدللہ پچھلے پروگراموں میں ہم نے باقاعدہ جو ہمارے ریگولر کالر ہیں ان سے باقاعدہ ہم نے مختلف طریقوں سے سبق سنا تھا, اور یہ اس لیے ہے کہ اکثر ہم لوگ الف با, الف کے بعد معلوم ہے کہ با ہوتی ہے, با کے بعد تا ہوتا ہے اور پھر سا ہوتا ہے, لیکن یہ ایک زبانی اور انسان تھنکنگ کے لحاظ سے, سوچ کے لحاظ سے, ایک عادت کے لحاظ سے ایک عادی ہو جاتا ہے. اب اس میں حروفوں کی پہچان کروانے کے لیے بعض اوقات الٹا پڑھایا جاتا ہے, بعض اوقات سیدھا پڑھایا جاتا ہے, بعض اوقات اوپر سے نیچے کی جانب, پھر بعض اوقات نیچے سے اوپر کی جانب, تاکہ ہر طرح سے ادائیگی بھی بہتر ہو اور حروفوں کی پہچان بھی بہتر ہو جائے. ناظرین کرام چلیں گے اپنے عربک الفابیٹس کی جانب, اور انشاءاللہ العزیز بالترتیب انشاءاللہ العزیز الف سے لے کر یا تک پورے حروفوں کی پریکٹس کریں گے, اور اس کے بعد خاص خاص ہم انشاءاللہ آج حروف قلقلہ کی پریکٹس کریں گے. چلیے آئیے چلتے ہیں, تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے ہمارے ساتھ آج کے سبق میں شامل ہو جائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الف الف با با, اکثر ادا کرتے وقت آخر میں ہا محسوس ہوتی ہے ان کے ادا کرتے وقت, تو یاد رکھیے با آخر میں ہا نہیں ہے بلکہ بریکٹ میں دیکھ رہے ہیں با کے بعد الف ہے, تو ہم ادا کرتے وقت آواز کو کنٹینیو یعنی آواز جاری رہے گی. با تا تا, یعنی کہ بعض اوقات ہا بھی محسوس ہوتی ہے اور بعض اوقات بالکل جھٹکا دے کر اسٹاپ کرتے ہیں اس طریقے سے. ت ت ب, اس طریقے سے بھی غلط ہے, یہ دونوں طریقے غلط ہیں, یعنی ت ت, یہ دونوں طریقے غلط ہیں. یاد رکھیے صحیح طریقہ یہی ہے کہ جن حروفوں کے آخر میں بریکٹ میں الف لکھا ہوا ہے تو اس میں آواز جاری رہے گی. دوبارہ ادا کرتے ہیں تھرڈ ورڈ, ت ت ت, یاد رکھیے ب ت اور ث,
ان تینوں حروفوں کو ایک الف کی مقدار، یعنی کہ اگر آپ مٹھی بند کریں، اس میں شہادت کی انگلی کو بند کر کے دوبارہ کھولیں، تو اتنی مقدار اس سے کھینچیں گے، یعنی کہ ایک الف کی مقدار سے زیادہ اس سے نہیں کھینچیں گے، یہ یاد رکھیے گا۔ اس کے بعد جیم ہے، جیم اکثر ہمارے ادا کرتے وقت جب اسے سختی سے ادا کرتے ہیں، یاد رکھیے اس کا مخرج بھی بہت ہی آسان، وسط زبان وسط تالو سے ادا ہوتا ہے، یعنی درمیان زبان درمیان تالو سے، تو اس کو ادا کرتے وقت اکثر محسوس ہوتا ہے چی چی، تو چی نہیں بلکہ عربی کے اندر چے ہے ہی نہیں بلکہ وہ اردو کا ورڈ ہے، تو یاد رکھیے اسے ادا کرتے وقت ہم کس طریقے سے ادا کریں گے، وسط زبان پر زور دیں گے، یعنی درمیان زبان پر، جی اسے فائیو فنگر لانگ کریں گے، یعنی پانچ الف کی مقدار اسے کھینچ کر پڑھیں گے، یاد رکھیے اس پر مت نظر آ رہا، مت کی علامت یہ ہے کہ اسے ہم کھینچ کر پڑھتے ہیں، سادی اور نارمل انداز میں یہی کہتے ہیں کہ مت کو کھینچتے ہیں، تو میری کوشش بھی ہوتی ہے آسان فہم آپ کو، جو طریقہ آسان فہم ہے، عام فہم ہے، جس میں آپ آسانی سے سمجھتے ہیں، وہی طریقہ آپ کو آپ کے لیے اپنایا جائے۔ سیکنڈ لائن ہے، میرے کچھ گلے میں تکلیف ہے لیکن پھر بھی کوشش کریں گلے کے مڈل سے ادا کریں گے، اسے بھی آخر میں دیکھ رہے ہیں آپ، بریکٹ کے اندر ہا کے بعد الف لکھا ہوا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں بھی آواز آپ آخر میں روکیں گے نہیں بلکہ آواز کو کنٹینیو رکھیں گے اور آخر میں ہا بھی محسوس نہیں کرائیں گے، ہا یہ دونوں طریقے غلط ہیں، اب صحیح طریقہ کیا ہے، اسے بھی ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے۔ اس کے بعد خو، یہ حروف مستعلیہ میں سے بھی ہے اور تھرڈ لیٹرز میں سے بھی ہے، تو اسے گلے کے ٹاپ سے ادا کریں گے، خو خو خو، دل یہ بھی زبان کی نوک ثنا علیہ کی جڑ سے ادا کریں گے، اوپر کے دو دانتوں کو ثنا علیہ کہتے ہیں، پھر ہے رل، اسے سافٹ کر کے ادا کریں گے، زبان کا کنارہ اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے زبان کو لگائیں گے، زبان باہر نہیں آنی چاہیے، رل، یاد رکھیے یہ دونوں حروف دال اور رل انہیں بھی فائیو الف کی مقدار یعنی پانچ انگلی کی مقدار اسے کھینچ کر پڑھیں گے۔ اس کے بعد ہے رو، رو یاد رکھیے رو کی صفت ہے تکرار، اس کے اندر تھوڑی سی تکرار ہوتی ہے لیکن اگر زیادہ تکرار کریں گے پھر ادائیگی اس کی ناقص ہوگی، اکثر اسے ادا کرتے وقت پڑھتے ہیں رو رو، یہ غلط طریقہ ہے، صحیح طریقہ یہ ہے کہ زبان یہ طرف لسان سے ادا ہوتا ہے، حروف طرفیہ میں سے ہے، رو تھوڑا سا تکرار ہوگا، رو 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 رو، یعنی ایک الف کی مقدار اسے بھی کھینچیں گے۔ پھر اس کے بعد ز، ز اب یہ بھی ذہن کے اندر رکھیے، ہمارے اکثر ناظرین اور سامعین جو ہے جب قرآن کریم پڑھتے ہیں تو اس وقت ذال اور ذا میں کنفیوز ہوتے ہیں، بعض اوقات جب یہ حروف ملا کر لکھے جاتے ہیں اس وقت ان کی پہچان کرنا بھی بہت ضروری ہے، تو وہاں اکثر ہم ادا کرتے ہیں ز اور ز کی جگہ و اور اسی طریقے سے ذال کی جگہ و، تو یاد رکھیے اسے لہنے جلی کہتے ہیں، ایک حرف کی جگہ دوسرے حرف پڑھ دینا۔ پھر اس کے بعد سین، اسے بھی فائیو الف کی مقدار یعنی پانچ انگلی کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے، شین اسے بھی پانچ الف کی مقدار، اس کے بعد صاد اسے بھی پانچ الف کی مقدار لیکن اسے ادا کرتے وقت الف ادا کرنا ہے، اکثر غلطی کرتے ہیں اس پر سواد پڑھتے ہیں یعنی سواد کے بعد واو محسوس ہوتا ہے، سواد سواد یہ سواد، تو یاد رکھیے ہم نے الف محسوس کرانا ہے، ادا کرتے وقت الف محسوس ہونا چاہیے، تو اس کی صحیح ادائیگی اس طریقے سے ہوگی سواد، پھر اس کے بعد ہے ضاد، یہ بھی پانچ الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے اور حروف مستعلیہ میں سے فل ماؤتھ لیٹرز میں سے ہے، پھر اس کے بعد ہے قو اور اس سے بھی ادا کرتے وقت اکثر غلطی کرتے ہیں، توا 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 نہیں بلکہ قو یعنی قو کے بعد الف ہے،
तो इसे भी आखिर में ना हा महसूस कराएंगे और ना आखिर में आवाज को स्टॉप करेंगे। को को वो वो आइन। अक्सर ये गलती करते हैं, आइन जब मिलाकर हरूफों के अंदर लिखा जाता है तो वहाँ इसका साउंड हम आ की जगह आ पढ़ते हैं। जैसे नस्ताईन के अंदर हम पढ़ते हैं इया का नअबुदु व इया का नस्ताईन, आइन को अदा नहीं करते बल्कि हम करते हैं इया का नअबुदु व इया का नस्ताईन, इन वहाँ हमज़ा का साउंड करते हैं। तो याद रखिए आइन की प्रनाउंस, आइन को प्रनाउंस करेंगे गले के मिडल से। तो इसके बाद है गोइन, ये गले के टॉप से अदा होगा। फिर फ, इसे भी एक अलिफ की मकदार खींच कर पढ़ेंगे। कौफ, ये बाउंस लेटर्स में से भी है और इसके ये जो है फुल माउथ लेटर में भी है। कैफ, ये बारीक काफ है, वो मोटा काफ था पहले वाला, दो नुक्ते वाला। फिर लैम, ये हरूफ तरफिया में से। मीम, हरूफ शफविया में से, ड्राई पार्ट से अदा होता है। नून, फिर वाव, हमज़ा, या। यकीनन मेरी नज़र घड़ी पर भी है और इस वक्त आपके कॉल्स का वक्त भी हो जाता है, लेकिन मैं निशानदही कर देता हूँ कि हरूफ क़लक़ला पाँच हैं। यकीनन आपको मालूम भी होगा हमारे अक्सर नाज़रीन को, लेकिन याद रखिए इन्हें अदा करते वक्त जब हम इसे हरूफों को क्या नहीं जनी आयात के अंदर इसे पढ़ते हैं तो वहाँ हम क़लक़ले की पहचान नहीं करते और ना ही क़लक़ला करते हैं। तो ये बहुत ही ध्यान देना है इस पर। तो हरूफ क़लक़ला पाँच हैं, क़ौफ, क़ो, बा, जीम, दाल। क़ौफ, क़ो, बा, जीम, दाल, ये पांच हरूफ जब हम इन्हें अदा करेंगे तो इनकी इनको अदा करते वक्त हम क़लक़ला करेंगे। जैसे कि मिसाल के तौर पर अगर शुरू में हम मुतहर्रिक हर्फ लगाएं तो ये पढ़ेंगे अज, अको, अको, और इसी तरह अद। तो ये हरूफ इनको अदा करते वक्त हमेशा हमने क़लक़ला करना है। नाज़रीन किराम, आपके कॉल्स का वक्त हुआ चाहता है, आपके कॉल्स की जानिब बढ़ते हैं, देखते हैं आज हमारे फर्स्ट कॉलर कौन और कहाँ से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह सिस्टर सलीमा मैम फ्रॉम ओल्डम। जी माशाल्लाह। सिस्टर सलीमा मैम प्लीज़ यू कैन रिसाइट टुडे अरबिक अल्फ़ाबेट्स प्लीज़। जी ओके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف باء تاء سا. سيستر سليمة مام please you can read slowly every letter. Yes. Read on the one breath. Alif ba ta sa. Don't read fast, please. You can follow me please. Ji. Alif. Alif ba ba, the ba pronounced the wet part of the lips. Ji. Ba ba, mashallah, make one finger long. Ba ta. Yes, third word. Sa. Hmm. Jim. Make five finger long. Jim. Mashallah. Ha. More practice the middle of throat. Ha. No. Ha. You can do this one. Ha. Ha. Mashallah. Ha. More full, top of throat. Ha. Mashallah. Dal. More make long. Dal. Mashallah. Zal. Mashallah. Ra. Za. Sin. Don't read fast, please. You can read slowly, please. Sin. Sheen. Make five finger long. Sheen. Hmm. Sad. Make full mouth.
More do full mouth. Sad. Now listen. Sad. Sad. And the last dal have to read qalqala. Sad. Sad. Mashallah. Yes. Dad. Ta. Za. Ain. Ghain. Fa. Qaf. Ka. Repeat. Ha. Wow. Wow. Ha. Hamza. Ya. Mashallah. Ya. Mashallah. Sister Salima, ma'am, please, you can tell me how many full mouth letters? The 7 full mouth letters. 7 full mouth letters. How many throat letters? 6. Throat letter. 6 throat letter. How many is huruf qalqala? Bounce letter. 5 qalqala letter. MashaAllah. Okay, you can practice, more practice the pronounce of the sad and just only full mouth letters, okay? Okay, JazakumAllah. InshaAllah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Next caller ko shamil karte hain. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی میری کون بہن جی ایم فرام لندن ماشاء اللہ واٹس یور نیم جی رجدی آر بیگم آر بیگم ماشاء اللہ سسٹر آر بیگم پلیز یو کین اسٹارٹ عربک الفابیٹس اوکے بسم اللہ الرحمن الرحیم ریپیٹ پلیز جی Repeat. Bismillahirrahmanirrahim. MashaAllah. Alif. Ba. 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 Ta. Ta. Di. Ha, ha, dal, zal, ra, za. Sister R Begum? Yes. Sister R Begum, please you can follow me and you can read with me. Then inshallah more better your this Arabic alphabets. Okay. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم ألف ألف با با the با pronounced from wet part of the lips and hardly okay جي با با ما شاء الله تا تا second word no third word جي تا تا the from please you can pronounce hardly ta ta tha ta softly tha ta mashallah jim ha ha
the pronounce the top of throat nicely, please. Repeat. Kho. Kho. Mashallah. Dal. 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 Ro. Ra. Ra, no, no. Ro. Ra. Ro. Ra. Za. Za. Sin. Sin. Sheen. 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 Pronounce properly, please. Sheen. Sheen. The pronounce middle of the tongue and middle of the palate, please. Sheen. Sheen. Sod. Swad. Don't pronounce swad. You look in bracket. Sod, alif, and dal. Don't pronounce sod, wow, and dal. Sod. Sad. Bad. Bad. MashaAllah. Please, you can just only practice three lines. This three lines, inshallah, you're better. Inshallah, I'm giving you more three lines. Jazakumullah khairah. You can practice properly, please, Sister Arbegum. Jazakumullah khairah. Next, we'll shamil karte hain. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, kon? Meri amma ji? Ji. MashaAllah, amma ji, kya lagta hai tabiyat theek nahi hai? Assalamu alaikum, koi awaaz hai na? Ji ji, aap di awaaz aa rahi hai amma ji mainu, MashaAllah. Ji. Ji amma ji, aaj jo hai Arabic alphabets mein aap hame kaun se huroofon ki pronunciation batlayenge, ye bataye. حروف طرفیہ کی پرنانسیشن بتائیں کہ حروف طرفیہ کا کیا مخرج ہوگا آواز صحیح نہیں اس لیے ایک بار پھر بتاؤ حروف طرفیہ طرفیہ ہاں حروف طرفیہ کا مخرج کیا ہے اور یہ کہاں سے ادا ہوں گے یعنی لام نون را ان تین حروفوں کو حروف طرفیہ کہتے ہیں جی لام زبان کی نوک اور آفا زبان آٹھ دندوں کے جڑ سے لگنے سے ادا ہوتا بالکل ٹھیک ہے ماشاءاللہ اس طریقے سے بھی آپ سمجھ سکتے ہیں بہت اچھا زبان کی کنارہ ٹھیک ہے اب یہ بتائیے کہ حروف شفویہ را زبان کی نوک اور پشت زبان چار دندوں کے گم سے لگنے سے ادا ہوتا ہے جی یہ قریب المخرج ہے ان کا سیم مخرج بھی ہے لیکن صفات کے لحاظ سے مختلف صفات ہیں اس لحاظ سے تھوڑا سا ڈیفرنس ہے باقی مخرج کے لحاظ سے یہ سیم مخرج ہے جی میرے خیال سے اممہ جی آپ کو سننے میں پرابلم ہو رہی ہے کوشش کریں اممہ جی آپ عربک الفابیٹ سنائیں جیم سے لے کر واو تک یعنی جیم سے آپ شروع کریں گی جیم سے جی جیم سے الف تک پھر اسی طرح را سے حا تک پھر ضاد سے زا تک سمجھ گو نہیں شنی تے کیا پتا چلیں آپ جس طریقے سے آپ کو آسان ہے اسی طریقے سے سنائیں سٹارٹ سے ہی الف سے لے کر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف با تا فا جیم اممہ جی آپ کو محسوس ہو رہا آپ نے پہلی لائن میں کیا غلطی کی آپ نے غلطی کی محسوس ہو رہا تھا غلطی کرا ہے نا
نہیں آپ نے ب ت اور س میں آخر میں آواز کو اسٹاپ کیا ب ت س نہیں یہ غلط طریقہ ہے صحیح طریقہ ہوگا آواز آخر میں جاری رہے گی ب ت س اس طریقے سے جی ب ت س جی ماشاء اللہ کچھ بہتر ہوا جی اگلا حرف جی ماشاء اللہ ایک الف کی مقدار کھینچے دال ماشاء اللہ را ز سین ما شاء الله شین صاد ضاد طاء ظاء اس کو لائٹ کریں اما جی فا ماشاء اللہ قاف کاف لام میم نون واو ہا ماشاء اللہ اما جی جن غلطیوں کی طرف میں نے نشاندہی کی ہے جن حروفوں کے آخر میں الف ہیں تو وہاں آواز کو اسٹاپ مت کریں آواز کو جاری رکھیں باقی ماشاء اللہ آج میں نے آپ کا ٹیسٹ لیا یقیناً آپ کامیاب ہیں بہترین الحمد للہ آپ کی بہت بہت مہربانی ماشاء اللہ دعائے خیر میں یاد رکھیے بہت شکریہ اما جی کتنا درود شریف پڑھ رہی ہیں آپ روزانہ میرے خاص سے کال ڈراپ ہو گئی ہے ناظرین کرام نیکسٹ کال کو شامل کرتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یس سسٹر امیر النساء ماشاء اللہ سسٹر امیر النساء پلیز یو کین پرناؤنس یو کین ریڈ ٹو ڈے جسٹ اونلی باؤنس لیٹر ہاؤ مینی باؤنس لیٹر قلقلہ لیٹر فائیو پلیز یو کین پرناؤنس جسٹ اونلی باؤنس لیٹر فائیو لیٹر پلیز you can read first bismillah اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ با مور مور با واٹس دی پرناؤنسیشن با با گا ٹو لپس میٹ سٹرونگلی با ب ب ما شاء الله يس دال مور ريبيت ريد دال كدال ما شاء الله جيم ما شاء الله هايلا طا ريبيت طا مور لوك از ان ذا بريكيت قَ اِن اَلِف have to read full mouth and read nicely in the last don't stop carry on قَ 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 ما شاء الله in the last word قَاف what's the pronunciation of قَاف back of the tongue does the soft palate Yes, mashallah, mashallah. You can pronounce just only full mouth letters? A full mouth letter. In second line, first word. Swad. First letter in the second line. Second line, no.
Repeat, please concentrate. Yes. Mashallah. Sad. More full mouth. Sad. Mashallah. Dad. Look in the last word of dal. Have to read with qalqala. Sad. Dad. Sad. Mashallah. Dad. Mashallah. Ta. Za. Mashallah. Ghain. Mashallah. Qaf. Mashallah, mashallah. Jazakumullahu khaira. Alhamdulillah, sister Amirun Nisa. Your pronunciation is very good. Alhamdulillah. Now, you teacher of Arabic letters, inshallah. You ready for teacher, alhamdulillah. You ready for teaching, inshallah. Jazakumullahu khairan. Next, salam ko shamil karte hain. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, meri behen Naz hain. Ji. Ji, behen Naz, aap sabse pehle huruf halqiyya, yani throat letters ki practice karwayein aur hamare nazreen ko sunayein. صرف اور صرف حروف حلقی یا تھروٹ لیٹرز جی ان کو ادا کریں پرناؤنسیشن صحیح طور پر اس کی ادا کریں بسم اللہ کریں جی میں شروع سے نہ سناؤں میں سنانا چاہتی ہوں شروع سے اچھا چلیں شروع سے سنائیے جی جی سنائیے ابھی سکرین پہ نہیں آیا ہے اپنے پاس قاعدہ کھولا کریں یاد رکھا کریں جب بھی جو پروگرام ہو اس کے لحاظ سے بسم الله الرحمن الرحيم ألف باء تاء فاء نہیں نہیں آپ بہت جلدی پڑھ رہی ہیں سوری بہن ناز ایک ہی سانس میں ایک حرف پڑھیں گے آپ ایک سانس میں تین حروفوں کو ادا کر رہی ہیں تو کوشش کریں گے ایک سانس میں ایک حرف کو ادا کریں گے اور آرام سے جی ألف ألف تاء ابھی بھی جلدی ادا کر رہی ہیں ابھی ایک دفعہ سنیں آپ الف با آپ سنیں صرف سنیں الف با آپ سنیں صرف سنیں آپ میں کس طریقے سے ادا کر رہا ہوں آپ صرف سنیں میں ایک لائن پڑھتا ہوں آپ اس طریقے سے پڑھنے کی کوشش کریں آرام آرام سے با با میں آپ سے کہہ رہا ہوں صرف آپ سنیں ایک دفعہ پوری لائن سن لے ایک دفعہ میں کس طریقے سے پڑھ رہا ہوں جیم یعنی کہ ایک حرف آرام سکون سے ادا کریں پھر سیکنڈ حرف کی طرف جائیں اب کوشش یہ ہوتا ہے ہماری اکثر جب پڑھتے وقت محسوس یہ ہوتا ہے کہ ایک حرف کمپلیٹ ادا نہیں ہوا اور سیکنڈ حرف کی طرف دوڑتے ہیں تو کوشش کریں کہ پہلے ایک حرف کو صحیح طور پر ادا کریں جب وہ صحیح طور پر ادا ہو جائے سانس آپ کا ختم ہو جائے پھر سیکنڈ حرف کو ادا کریں جی با ماشاءاللہ تا ماشاءاللہ ویری گڈ فا جی جیم ماشاءاللہ ہا خو دا ذال ماشاء ویل ڈن را ز اور سختی سے ادا کریں ز سین اسے فائیو فنگر لانگ کریں سین فاد ہاں اسے اور بھی صحیح طور پر ادا کرنے کی کوشش کریں کہ واضح طور پر الف محسوس ہو واو کی بالکل بھی واو کی طرف کیا نام ہے آواز محسوس نہ ہونے دیں صاد ماشاءاللہ داد ماشاءاللہ تا وا آخر میں آواز رکنے نہ پائے آواز کنٹینیو جاری رکھیں غین ماشاءاللہ فا
فا ما شاء الله قاف كاف لام ہاں اسے طرف لسان سے ادا کریں صحیح طور پر آپ طرف لسان سے ادا نہیں کر رہے ہیں اس کے مخرج سے لام آپ سنیں لام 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 جی ما شاء الله ميم نون واو همزة ها چھوڑ دیا نا سوری ها همزة یا ماشاءاللہ بہن ناز آپ کی پرناؤنسیشن الحمدللہ بہتر ہے صرف اور صرف آپ کو کچھ ایڈوائس دینے کی ضرورت ہے اگر آپ ہماری ایڈوائس پر عمل کریں گی تو انشاءاللہ العزیز آپ بھی بہت جلد زبردست ٹیچر بن جائیں گی بہت شکریہ کال کرنے کے جزاکم اللہ خیرا نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بہن سعیدہ آج ماشاءاللہ بالکل آخر میں لاسٹ میں ہیں اور جی ہمارے پاس صرف اور صرف ایک سے ڈیڑھ منٹ باقی ہے تو آپ کوشش کیجیے کہ آپ ہمیں کیا نام ہے حروف قلقلہ اور حروف حلقیہ سنائیں حروف قلقلہ حروف قلقلہ سے سات ہیں حروف قلقلہ پانچ ہیں قاف طا با جیم دال جی آپ فل ماؤتھ لیٹر سنائیں ہو جی تو کوئی مسئلہ نہیں آپ آرام سے پڑھیں بسم اللہ پڑھیں بسم اللہ پڑھیں اچھا اچھا بسم اللہ الرحمن الرحیم خو صاد ماشاءاللہ دود ماشاءاللہ تا زا غین ماشاءاللہ قاف ماشاءاللہ بہن سعیدہ آپ کی بھی پرناؤنسیشن کافی حد تک بہتر ہے صرف اور صرف آپ کے لیے یہ ایڈوائز ہے کہ کوشش کریں کہ جن حروفوں کے آخر میں الف ہے تو وہاں پر آپ کی آواز اسٹاپ ہوتی ہوئی محسوس ہوتی ہے آپ انشاءاللہ العزیز یہ ریپیٹ پروگرام دیکھیں گی رات 12 سے 1 صبح 10 سے 11 تو انشاءاللہ العزیز آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہوگا تو انشاءاللہ پھر مزید بہتری کی جانب بڑھیں گے تو بہت شکریہ کال کرنے کا جزاکم اللہ خیر ناظرین کرام پروگرام کے اختتام کی طرف چلتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین یا ارحم الراحمین تو اپنے کرم اپنے فضل سے جس طریقے سے تو نے ہمیں قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی اسی طریقے سے یا رب العالمین تو ہمیں مزید اس کی تلاوت کا حق اور اس کے حروفوں کی صحیح طور پر ادائیگی کرنے کی بھی توفیق نصیب فرما السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ